پارٹی کی ریلی کے دوران فیصل آباد پولیس کا نیو نیوز کے نمائندے پر تشدد زبیر ساجد جلو کو جلسہ گاہ میں بھی داخل نہ ہونے دیا گیا پی ایف یو جے سمیت تمام صحافتی تنظیموں کی نیو نیوز کے نمائندے پر تشدد کی مذمت ملوث اہلکاروں کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ نیو نیوز کے نمائندے پر تشدد صوبائی وزیر قانون نے واقعہ کا نوٹس لے لیا ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا اعلان